ماشاءاللہ جی، نماز مغرب کے بعد طواف کعبہ جاری ہے، بہت پیارے مناظر ہیں، دنیا بھر سے مسلمان آئے ہوئے ہیں اللہ پاک کے گھر کا طواف کرنے کے لیے ماشاءاللہ، اللہ پاک سب کی عبادات قبول فرمائے، میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو اپنے در پاک کی زیارت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین. آج جمعرات کا دن ہے اور بہت زیادہ رش ہے آج ماشاءاللہ. ماشاءاللہ جی، اس سائڈ پہ جو ایریا آپ دیکھ رہے ہیں ٹوٹلی فل ہے، لوگ آئے ہوئے ہیں نماز ادا کرنے کے لیے، ابھی نماز مغرب کا ٹائم ہے ماشاءاللہ. اور یہ مناظر چیک کریں ماشاءاللہ، السلام علیکم دوستو، میں ہوں مریم امین مکہ المکرمہ سے، کیسے ہیں سب؟ امید کرتا ہوں سب خیر ہوگی سے ہوں گے جہاں پہ بھی ہیں، اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. جی تو دوستو، آج ہے جمعرات کا دن اور میں اس ٹائم موجود ہوں مسجد الحرم میں، ابھی چھٹی ہوئی ہے تو چلتے ہیں آگے، مزید آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں یہاں کے مناظر، آج کے دن یہاں پہ کیا مناظر ہوتے ہیں. لا
ماشاءاللہ جی، نماز مغرب کے بعد طواف کعبہ جاری ہے، بہت پیارے مناظر ہیں، دنیا بھر سے مسلمان آئے ہوئے ہیں اللہ پاک کے گھر کا طواف کرنے کے لیے. ماشاءاللہ اللہ پاک سب کی عبادات قبول فرمائے. میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو اپنے در پاک کی زیارت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. آج جمعرات کا دن ہے اور بہت زیادہ رش ہے آج ماشاءاللہ.